إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں اس امت کی عمروں کی نشاندہی کی ہے کہ میری امت کی عمریں کتنی ہوں گی. فرمایا کہ وہ اعمار امتی ما بین ستین و سبعین سنہ, میری امت کی جو عمروں کا ایوریج جو اوسط ہے وہ 60 اور 70 سال کے درمیان ہے. وَأَقَلُّهُمْ مَنْ يَجُوزَ ذَلِكَ, اور 70 کے ہنسے کو بہت تھوڑے لوگ کراس کر سکیں گے, عبور کر سکیں گے. اس امت کی عمروں کا ایک اوسط ہے 60 اور 70 سال کے بیچ. اور ایک حدیث میں ارشاد گرامی ہے, اذا بالغ الرجل الستین اعذر اللہ الیہ, جب انسان 60 سال کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے عذر ختم کر دیتا ہے کہ تم نے ایک دنیا دیکھ لی اور ابھی تک تم دنیا دنیا کر رہے ہو اور دنیا کی خاطر ہر جھوٹ اور سچ کا سہارا لے رہے ہو. ایک وقت گزار لیا, ابھی تک تمہاری نظریں محفوظ نہیں ہیں, تمہارے دل کی سوچ پاکیزہ نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ سارے عذر ختم کر دیتے. اب جو بھی معصیت ہوگی بڑے بھرپور طریقے سے لکھی جائے گی اور اس کا وبال تم کو بھگتنا پڑے گا.
عمروں کو اس تناسب کو دیکھتے ہوئے بہت زیادہ تقوی اختیار کرنے کی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کرنے کی ضرورت ہے, اور خاص طور پہ ہم لوگ قرب قیامت کا دور گزار رہے ہیں, ہماری عمریں تو اور کم ہیں, کیونکہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان, اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک زمانہ قریب نہ آ جائے. زمانے کے قریب آنے کا معنی وقت کی برکت ختم ہو جائے. فرمایا کہ تکون السنۃ کالشہر, سال ایسے گزر گئے جیسے مہینہ گزرا, والشہر کالجمعہ, اور ایک مہینہ ایک ہفتے کے برابر ہو جائے گا, والجمعہ تو کالیوم, اور ایک ہفتہ ایک دن کے برابر ہو جائے گا, والیوم کالساعۃ, اور ایک دن ایک گھنٹے کے برابر ہو جائے گا, والساعۃ کاحتراق صعفۃ, اور ایک گھنٹہ جو ہے وہ یوں گزرے گا جیسے کھجور کا سوکھا پتا آگ لگنے سے جل جاتا ہے فوراً. یعنی وقت کی برکتیں ختم ہو جائیں گی, عمریں اور کم ہو جائیں گی. بعض اوقات ہم سوچتے ہیں فلاں حادثہ فلاں واقعہ دو سال پہلے ہو, حالانکہ 30 سال پہلے ہو چکا ہے. یہ بھی ہمارا دور ہے, یہ غرب قیامت کا دور ہے, وقت کی برکتیں ختم ہو جائیں گی. سال مہینے کے برابر, اور مہینہ ہفتے کے برابر, اور ہفتہ ایک گھنٹے کے برابر, اور گھنٹہ ایک ایسی گھڑی جو فوراً گزر جائے. پھر تیسری بات یہ ہے کہ ہم ایک ایسے دور میں ہیں کہ ہمیں فتنوں نے گھیر رکھا ہے, بڑے سنگین فتنے, جن سے بچاؤ کے لیے بھی بڑے مجاہدے کی ضرورت ہے. یعنی ایک الگ محنت درکار ہے فتنوں سے بچنے کے لیے, اور فتنے بھی ہولناک ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بادروا بالاعمال فتنا, فتنوں میں گھرنے سے پہلے عمل کر لو, فتنوں میں گھرنے سے پہلے عمل کر لو, قبل اس کے کہ فتنے تم کو دبوچ لیں اور تم پر یلغار کر لیں, مسلط ہو جائیں, اس سے قبل تم عمل کر لو, جو عمل تمہاری نجات کے لیے کافی ہو, اللہ کے رضا کا باعث بن جائے. اور سن لو فتنے کس طرح آئیں گے, قطع اللیل المظلم, سیاہ رات کے سیاہ ٹکڑوں کی مانند. یہ بڑی بلیغ تشبیہ ہے, سیاہ رات کے سیاہ ٹکڑوں کی مانند فتنے ہوں گے. جو رات سیاہ ہوتی ہے اس میں کوئی نور کی جھلک نہیں ہوتی, وہ فتنے پے در پے آئیں گے, بیچ میں توقف نہیں ہوگا, وقفہ نہیں ہوگا, تعطل نہیں ہوگا, بلکہ پے در پے فتنے آئیں گے. اور فتنے بھی کیسے ہوں گے, جس میں رجل فیہ مؤمن و یمسی کافر, کہ انسان صبح تو اٹھے گا تو مومن ہوگا اور شام تک کافر ہو چکا ہوگا, ایسی یلغار ہوگی فتنوں کی. و یمسی مؤمن و یصبح کافر, اور شام کو مومن ہوگا صبح اٹھے گا تو کافر ہو چکا ہوگا. ایسے فتنے جو انسان کے عقیدے پر, انسان کی فکر پر یلغار کریں گے, حملہ آور ہوں گے. اور یبیع دینہ بعرض من الدنیا, کہ انسان دنیا کے بالکل معمولی مفاد کی خاطر اپنا دین بیچ دے گا, اپنے عقیدے کا سودا کر لے گا, اپنی توحید کو بیچ دے گا دنیا کے ہلکے سے مفاد کی خاطر. حالانکہ توحید ایک ایسی نعمت ہے کہ پوری دنیا مل کر بھی توحید کی نعمت کے مقابلے میں کچھ نہیں, کوئی حیثیت نہیں رکھتی.
دنیا کے خزانے سمیٹ لو، دنیا کی دولتیں جمع کر لو، ساری دنیا آپ کے قبضے میں آ جائے اور توحید چلی جائے تو یہ گھاٹے کا سودا ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لا نقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس. اگر میں ایک دفعہ یہ ذکر کر لوں، یہ چار کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ایک دفعہ یہ چار کلمات کہہ لوں تو جہاں جہاں تک سورج جاتا ہے، سورج کی دھوپ جاتی ہے، وہاں وہاں تک کی ساری دولتوں سے یہ محروم ہے. ایک دفعہ کا یہ ذکر، ذکر توحید کا مرقع، سبحان اللہ، اللہ ہر عیب سے پاک، ہر شریک سے پاک. یہ درگاہیں، یہ آستانیں، قبریں، قبے تم نے بنا رکھے ہیں، اللہ ان سے پاک ہے. والحمدللہ، ہر قسم کی تعریف اور کبریائی کا مستحق ہے وہ. ولا الہ الا اللہ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. واللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا. ان چاروں کلمات میں پوری توحید سمائی ہوئی. تو اخی توحید کوئی اس کا بدل ہے؟ ایک دفعہ یہ ذکر کر لوں تو جہاں جہاں تک سورج جاتا ہے، وہاں وہاں کی ہر دولت سے، ہر نعمت سے مجھے یہ کلمات محبوب. لیکن فرمایا کہ جب فتنوں کی الغار ہوگی، انسان اندھے ہو جائیں گے اور اپنا دین بیچ دیں گے. آج دیکھ لیں، یہ دنیا کا اقتدار، یہ معمولی سی کرسی، سینٹ کی سیٹ حاصل کرنے کے لیے ہم کیا کچھ نہیں کرتے، اپنا منج بیچ دیتے ہیں، اپنا عقیدہ بیچ دیتے ہیں. اور بڑی خطرناک بات، صبح کو مومن، شام کو کافر، شام کو مومن، صبح کو کافر. خلاصہ یہ ہوا کہ اس امت کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان، اور ہمارا جو دور ہے اس دور میں وقت کی برکت ختم ہو چکی ہے. ہمارے سلف صالحین کو دیکھ، امام زاہبی رحمہ اللہ، کیا ان کے پاس مسائل تھے، اتنی کتابیں لکھ گئے کہ 10 آدمی اٹھا نہیں سکتے، اتنی کتابیں لکھی. عمر وہی 60-70 سال کے درمیان، لیکن وقت کی برکت تھی، وہ برکت محسوس ہوتی تھی. اور محدثین، امام زاہبی، حافظ بن حجر اسقلانی رحمہ اللہ، آج وہ برکت نہیں رہی. ایک کام 10 سال پہلے ہو چکا، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید وہ بھی سال بھر پہلے ہوا ہے. سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ ایک گھنٹے کے اور گھنٹہ ایک منٹ یا اور ایک گھنٹہ جو ہے وہ اختراق صرف ہے. جیسے کوئی سوکھا پتا، اس کو آگ لگاؤ فوراً جل کے ختم ہو جائے گا، یہ گھنٹے کی قیمت. ہماری عمریں اور کم ہو چکی ہیں، اس پر مستزاد ایک ہم فتنوں میں گھرے ہوئے. فرمایا کہ تعرض الفتنہ ذل قلوب کارز الحصیر عودا عودا، فتنے جو ہیں وہ دلوں پر یلغار کریں گے. فتنوں کی دو قسمیں، ایک ہے ظاہری فتنے، کاروبار میں گھاٹا ہو گیا، بیماری آ گئی، یہ ظاہری فتنے، یہ قابل برداشت ہیں، کوئی عزیز فوت ہو گیا، یہ ظاہری فتنہ قابل برداشت ہے. لیکن جس فتنے کی الغار انسان کے دل پر ہو وہ قابل برداشت نہیں. ایو قلب اشرے بہا نکتت فی نکتت سودا، دل پر فتنوں کا حملہ ہوگا، جس دل نے اس فتنے کو قبول کر لیا اللہ اس دل کو سیاہ کر دے، اللہ اس دل کو سیاہ کر دے. اور اللہ کی تشبیہ بھی دی، اور وہ دل الٹا دیا جائے گا الٹے پیالے کی مانے، جسے گلاس آپ الٹا رکھتے ہیں، یہ تشبیہ دیا. الٹا کرنے کا معنی یہ ہے کہ تھوڑا بہت پانی گلاس میں تھا وہ بھی گر جائے گا، دل کو الٹا کر دیا جائے گا، جو تھوڑے بہت ایمان کی رمق تھی یا کوئی نیکی کا جذبہ تھا وہ بھی دل کو الٹا کر گرا دیا جائے گا.
اب گلاس الٹا ہو اس میں اب پانی داخل نہیں کر سکتے. جب دل الٹا ہو گیا اس میں ہدایت کی نیکی کی توفیق داخل نہیں ہوگی. وَأَيُّ قَلْبٍ أَنْكَرَهَا, اور جس دل نے فتنوں کا انکار کر دیا, نُقِطَتْ فِيهِ نُقْطَةٌ بَيْضَاء, نُقِطَتْ فِيهِ نُقْطَةٌ بَيْضَاء, اللہ اس دل کو اور روشن کر دے گا, مجلہ اور مصفہ اور چمکدار, اور اس کو توفیق دے گا اور وہ نیکی میں بڑھے گا. تو مانا فتنوں کی معرفت ہونی چاہیے. جب فتنوں میں ہم گر چکے ہیں, قدم قدم پر فتنے, جیبوں کے موبائل ایک فتنہ ہے, چھوٹا فتنہ تھوڑی. اس موبائل میں دو طرح کے فتنے, ایک ہے فحاشی کے پروگرام, یہ چھوٹا فتنہ ہے, اور ایک ہے بعض دعات جو مولوی کے روپ میں آپ سے کرتے ہیں اور آپ کے عقیدے کو آپ کی توحید کو مختل کر دیتے ہیں, دین کے دشمن ہیں. ایک دائی کے روپ میں بیٹھتے ہیں اور ان کی زبان کی طلاقت بڑی مسلم ہوتی ہے, بڑا فصیح اللسان اور بلیغ البیان, طلیق اللسان, اور لوگ اس کے جادو کے لپیٹ میں آ جاتے ہیں اور اسے متاثر ہو جاتے ہیں. نہ کوئی تحقیق ہے, نہ کوئی بصیرت ہے, نہ پتہ کہ یہ دائی کہاں سے آیا, کہاں سے پیدا ہوا, کہاں پڑا, اس نے مشائق کون ہے, اس کے مشرف کیا, اس کا کچھ پتہ نہیں. بس لچھے دار گفتگو, اتنی جہالت ہے. حالانکہ نبی علیہ السلام فرما گئے کہ انما البیان لسحر, کچھ بیان جادو ہوتے ہیں. یہ بیان کی تعریف نہیں ہے, یہ اس بیان کا رد. جادو کفر, جادو پڑھنا بھی کفر ہے, پڑھانا بھی کفر, سیکھنا بھی کفر ہے, سکھانا بھی کفر, جادو کرنا بھی کفر. اور اگر جادو وہاں پر ہو گیا تو جادو کو تڑوانا جادو کے ذریعے بھی کفر ہے. شرعی اذکار آپ پڑھیں, اللہ شفا دینے والا ہے, تو اللہ کے نبی سے کیسے ممکن ہے کہ کسی شے کی تعریف کریں کفر کے ذریعے, کفر کے خصائل کے ذریعے, کیسے ممکن ہے؟ کہ بعض بیان جادو ہوتے ہیں, یہ بیان کی تعریف نہیں, وہ ایسی لچھے دار باتیں ہوتی ہیں کہ لوگ اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. ایک جادوگر بیٹھا ہوا باہر جادو کرنے کے لیے, وہ جادو ایک بندے پر کرتا ہے, یہ جادوگر بیان کا جادوگر, ایک ہی وقت میں اس کی باتیں لاکھوں لوگ سنتے ہیں اور اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. یہ جادوگر زیادہ خطرناک ہے. تو پھر فتنوں کی تھی الغار میں, اور یہ مختصر سی زندگی, اس نے ہمیں توجہ کرنی چاہیے اپنی عادت کی طرف, آخرت سنوارنے کی طرف, دینداری کی طرف. پھر بھی عمر چھوٹی نہیں ہے. بم یستارخون فیہا, قیامت کے دن لوگ جہنمی جہنم میں چیخیں گے, شور مچائیں گے, کیونکہ وہ آگ ناقابل برداشت ہے ایک لمحے کے لیے بھی, اور جہاں ہمیشہ رہنا ہے کتنی اذیت ہوگی, شور مچائیں گے. ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل, یا اللہ جہنم سے نکال دے, دوبارہ دنیا میں بھیج دے, ہم نیک عمل کریں گے. نعمل صالح, نیک عمل کریں گے. نیک عمل کیا ہے؟ جو تیرے حبیب کی سنت کے مطابق ہے, یہ عمل صالح ہے. نہ وہ برادری کا عمل, نہ قوم کا عمل, نہ باپ دادا کا عمل, نہ کسی پیروں کا مرشدوں کا عمل, تیرے نبی کی سنت کو اپنائیں گے. جو عمل پہلے ہم کرتے ہیں وہ چھوڑ دیں گے. پہلے کیا عمل تھے؟ ہم اپنے گھر کو دیکھتے, باپ دادا کو دیکھتے, خود ساختہ اپنے پیروں کو اور اپنے اماموں کو دیکھتے. نہیں, اب دوبارہ دنیا میں جائیں گے, صرف اور صرف وہ عمل کریں گے جس عمل پر تیرے حبیب کا ٹھپا لگا. اللہ پاک کیا جواب دے گا؟ اولم نعمرکم ما تذکر فیہ من تذکر, ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی جو عمر نصیحت حاصل کرنے کے لیے کافی تھی؟ یہ 60 سال 70 سال کہ تھوڑی عمر ہے. اور پھر وجاکم النذیر,
میرا رسول تمہارے پاس آئے تھے، اگر رسول نہ آتے ہم تم کو مکلف کرتے کہ جاؤ خود حق تلاش کرو، تو تم کہاں کہاں ٹھوکرے کھاتے، کہاں تمہیں حق ملتا، پھر باقی عمر تھوڑی ہوتی ہے۔ لیکن رسول آئے، رسول کی دعوت کو سمعنا واطعنا کر لو، ہم نے سنا اور مان لیا، کتنا وقت لگتا ہے اس میں، کتنا وقت لگتا ہے۔ اور اگر تم در در کی ٹھوکریں کھاؤ گے، کبھی دائیں جھانکو کبھی بائیں جھانکو گے، تردد اور شک اور وہم، فلاں کو سن لیں فلاں کو سن لیں، پھر باقی عمر تھوڑی۔ لیکن اگر اللہ کا رسول تمہارے پاس جو بھیجا ہم نے، اس کی دعوت تم تک پہنچی، دعوت ہر جگہ پہنچاؤں گا، لا يبقى على ظاهر الارض بيت مدر ولا غبر الا ادخله الله كلمه الاسلام، اس زمین کی پشت پر کوئی کچا یا پکا گھر نہیں بچے گا، اللہ ہر گھر میں کلمہ توحید داخل کرے گا، دعوت پہنچے گی۔ تمہارا کام کیا تھا؟ سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور مان لی، اس میں وقت لگتا ہے۔ اور اگر سمعنا واطعنا نہیں کرو گے، دائیں بائیں بھٹکو گے، فلاں کو سنو، ادھر جاؤ ادھر جاؤ، شک اور حیرت کا شکار رہو گے، پھر یہ عمر بہت تھوڑی ہے۔ کس قدر حجت پوری اللہ تعالیٰ کی، وجاءکم النذیر، عمر تم کو لمبی دی 60-70 سال کی، اور رسول بھیجے، وہ رسول آیات بینات لے کر آئے، معجزات لے کر آئے، ہماری وحی لے کر آئے، ہمارا پیغام لے کر آئے، اس پیغام کو اپنانے میں کیا اشکال تھا؟ بس میرے بھائیوں، ایک تو جنت کا شوق اپنے اندر پیدا کر لو، اور اس کا راستہ سمجھ لو۔ دارقطنی کی حدیث ہے، رسول اللہ عظم کا فرمان ہے، ما ترکت من شیء یقربکم الی الجنہ الا وقد حدثتکم به، جو عمل تمہیں جنت میں پہنچا سکتا ہے وہ میں نے بیان کر دیا۔ اپنے آپ سے پوچھو، جنت چاہیے جہنم چاہیے؟ خود فیصلہ کرو۔ اگر اندر سے آواز آتی کہ مجھے جہنم چاہیے، تو پھر جاؤ جو مرضی کرو، ٹھوکریں کھاؤ۔ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تم نے حیا کا لبادہ اتار دیا، تو پھر جو مرضی کرو۔ اور اگر کہتے ہو کہ جنت چاہیے، تو اللہ کے نبی کا فرمان موجود ہے، میں نے جنت میں پہنچانے والی ہر شے بیان کر دی۔ میرے بیان سے باہر نکلو گے اپنی برادری اور قوم اور باپ دادا کی طرف، تو گویا تم جنت چاہتے ہی نہیں۔ اور اگر میرے بیان کے دائرے میں رہو گے، تو اس کا معنی تم جنت کی طلب میں مخلص ہو۔ ہر بیان آپ نے فرما دیا، اور بیان بھی کیسا فرمایا؟ فرمایا کہ ترکتکم من البیضاء لیلہا ونہارہا سواء لا یذیغ عنہا الا ہالک، کہ میں تمہیں ایک روشن راستے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری عمر کی باتیں ہیں، وفات سے قبل کی باتیں ہیں، تمہیں ایک روشن راستے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اذیتیں بہت جھیلی، دکھ بہت برداشت کیے، قوم کے طعنے سنے، پتھر کھائے، مدینہ کے 10 سال، یہ نہ سمجھو کہ اقتدار مل گیا اور شہانہ زندگی گزاری ہوگی، 10 سال مسلسل میدان جہاد میں گزار دی، کبھی بدر کا مارکا، کبھی احد کا مارکا، کبھی جنگ خندق، جنگ موتہ اور فتح مکہ کا سب، حتیٰ کہ 62 سال آپ کی عمر تھی، اور گھوڑے کے پشت پر سوار ہو کر تبوک جا رہے ہیں۔ تبوک یعنی دور دراز کا علاقہ، شام کے علاقوں میں، 62 سال کی عمر، 63 سال میں آپ کا انتقال ہو گیا۔ کوئی وقت آرام سے نہیں گزارا، صدمے جھیلے، تکلیفیں برداشت کی، تھکاوٹیں برداشت کی، لیکن بڑی ذمہ داری کے ساتھ آج یہ اعلان کر کے جا رہا ہوں کہ تمہیں ایک واضح راستے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ بڑا چمکدار، لقد جاءکم من اللہ نور، ایک ایسا راستہ جو کہ منارہ نور ہے، کوئی اس میں ابہام نہیں، کوئی اس میں تاریکی نہیں، لیلہا ونہارہا سواء، اس کی رات اور دن برابر ہے،
اس دین میں رات کا تصور نہیں. سورج پوری دنیا کو روشن کرتا ہے مگر سورج پر رات غالب آ جاتی ہے, چھپ جاتا ہے, اندھیرا چھا جاتا ہے. اور یہ دین رات ہو یا دن ہو نور ہی نور ہے, بالکل واضح روشن. تو حجت تو تمام ہو چکی. باقی اگر جنت کے مشتاق ہو تو جنت کا پورا پروگرام میرا حبیب تمہیں دے چکے. اگر جنت کی طلب میں مخلص ہو تو اپنے آپ کو اس دائرے میں محدود کر لو, نبی کی اطاعت کے دائرے میں. جنت کا شوق نہیں ہے نا. عمیر بن حمام رضی اللہ عنہ جنگ بدر ہے, جھولی میں کھجوریں, بڑا ایک استغنا کا عالم. نبی علیہ السلام کے پاس آ گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں اس مارکے میں کود جاؤں اور آگے بڑھو پیچھے نہ ہٹوں, ہر زخم سینے پر کھاؤں, پشت پر کوئی زخم نہ کھاؤں تو مجھے کیا ملے گا؟ فرمایا کہ جنت ارضها السماوات والارض, تمہیں جنت ملے گی جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہوگی. اللہ اکبر, اچھا جنت ملے گی. وہ کھجوریں پھینکی, صرف سات کھجوریں نکالنی, سات, کم از کم ناشتہ ہو جائے, کچھ طاقت تو بحال ہو تاکہ پوری قوت سے لڑ سکوں. وہ سات کھجوریں نکالنی, پھر ان سات کھجوروں سے کہتے ہیں اگر میں تمہیں کھانے بیٹھ گیا تو دنیا کی زندگی لمبی ہو جائے گی, مجھے تو فوری جنت چاہیے ایک جست کے اندر. وہ بھی پھینک دیا, میدان میں کود گیا, شہید ہو گیا. نبی علیہ السلام اس کی لاش کو دیکھا, سارے زخم سینے پر لگے ہوئے تھے, پشت پر کوئی زخم نہیں تھا. آگے بڑھتا رہا, کہاں سے چلا اور کہاں تک پہنچ گیا, سینے پر زخم کھاتے کھاتے اپنی جان قربان کر دی, شہادت کا ایک تمغہ سینے سے جا لیا. سچا تھا, یہ جنت کے مشتاقین ہیں. تو پھر چند گھڑیاں بھی زندگی لمبی, 60-70 سال تو بہت لمبی زندگی. یہ سات کھجوریں کھا لو یہ زندگی بھی لمبی ہو جائے گی, مجھے فوری جنت چاہیے. ام عمارہ جنگ احد میں جہاد میں شریک تھی, یہ خاتون جہاد میں شریک تھی, مارکے میں شامل تھی. اور جب وہ گھڑی نازک آئی, صحابہ میدان سے پھرے تاکہ اپنی قوت کو جمع کر کے دوبارہ حملہ آور ہوں, مشرکین مکہ نے گھیر لیا. ابن قمعہ ایک بڑا بدماش تھا, بڑا جنگجو, اس نے کہا ارنی محمد, مجھے محمد دکھاؤ کہاں ہے, میں اس کا کام تمام کروں. تم میں ہمارے نے یہ بات سن لی, ابن قمعہ کے سامنے آ گئی, جی جنت کا شوق خاتون. ابن قمعہ اس کو مشغول رکھا, مصعب بن عمیر بھی وہاں رسل, اس سے بھی کہا کہ یہ بندہ بڑے گندے عزم کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. مقابلہ کیا, مصعب بن عمیر شہید ہو گئے. ام عمارہ کو بھی بڑے زخم لگے, حتیٰ کہ گلا تک زخمی ہو گیا, موت بالکل قریب, مگر اس کو روکے رکھا. اور جب بالکل نڈھال ہو گئی وہ, تب ابن قمعہ آگے بڑھا, پتھر اس کے ہاتھ میں تھا, دور سے پھینکا نبی علیہ السلام کی طرف, آپ کا چہرہ اور داڑھ زخمی کر دی, داڑھ گر گئی آپ کی. اور کہتا کہ خذھا وانا ابن قمعہ, یہ پہلی چوٹ لے لو میری طرف سے, میں ابن قمعہ ہوں, قمعہ کا بیٹا ہوں, یہ پہلی چوٹ لے لو مجھ سے. فرمایا کہ اقماک اللہ, اس کے نام سے آپ نے اقماک, اللہ تجھے تتر پتر کر دے, نیست و نابود کر دے, ٹکڑے ٹکڑے کر دے. اللہ کے نبی کا یہ فرمانا تھا کہ ایک سانٹ نما چیز کو جانور پہاڑ سے کہیں سے آ گیا, ابن قمعہ کو پکڑ لیا اس نے, ٹکرے مار مار کر, روند روند کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. ادھر ام عمارہ زخمی پڑی ہوئی, گہرا زخم گلے پر بھی لگا مگر موت نہ آئی. نبی علیہ السلام اس کے پاس پہنچے, اس کا حال دریافت کرنے کے لیے, کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ایک طلب ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں آپ کی رفاقت دے دے,
دعا کر دیجئے اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں آپ کا ساتھ دے دے. اور آپ نے بڑے جو ہے تضرع کے ساتھ دعا کی کہ یا اللہ امِ عمارہ کس عارضے کو قبول کر لے. یہ جنت کے مشتاقین تھے, کس چیز کی پرواہ نہیں تھی. اگر ہمت جوان ہو طلب جنت کے لیے تو یقیناً یہ عمر بہت چھوٹی ہے, بہت بڑی ہے. ایک جست میں بندہ اللہ کو راضی کر سکتا ہے, ایک جست میں چل لمحات میں اللہ کو راضی کر سکتا ہے. سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ حالت اسلام میں کتنے سال گزارے؟ صرف چار سال, صرف چار سال گزارے. نبی علیہ السلام ہجرت کر کے مدینہ پہنچے, سعد نے اسلام قبول کر لیا. سن چار ہجری میں جنگ احزاب ہوئی اور جنگ احزاب کے بعد بنو قریظہ کا مارکہ, اس میں ان کے مناقب بڑے بے شمار ہیں, ایک الگ موضوع ہے. اور بنو قریظہ کی جنگ کے بعد وہ شہید ہوئے. چار سال ملے نبی علیہ السلام کی صحبت میں, کتنی عمر؟ ستر سال, اسی سال جینے والوں, سو سال عمر پانے والوں, چار سال عمر کیا ہے؟ نبی علیہ السلام کا جنازہ پڑا اور فرمایا کہ ہاتھ العبد الصالح تحرک له العرش, اس ایک بندے کی وفات پر اللہ کا عرش ہل گیا, اللہ کا عرش ہل گیا. اس عرش کے ہلنے کی یہ تعبیر ہو سکتی ہے, اس ایک بندے کی روح اوپر آ رہی اس کے استقبال کے لیے, عرش جھوم اٹھا. کتنی محنت, چار سال کی محنت. مگر فتحت الباب السماء, آسمان کے سارے دروازے کھول دیے گئے رحمتوں کے نزول کے لیے. وشاہدہ لہو سبعون الف من الملائکہ, ستر ہزار فرشتے ان کے جنازے میں شریک ہوئے. جبریل امین فرشتوں کو لے کر ہے, مجھ سے مل کر گئے, خبر دیے مجھے اس کے جنازے میں آپ اکیلے نہیں تھے, اللہ کے فرشتے بھی ساتھ تھے. صحابہ نے ان کی جب میت کو اٹھایا تو کہا کہ یا رسول اللہ اتنا ہلکا جنازہ. سعد مرکم ایک بڑے جنگجو اور بڑے صحت مند طاقتور نوجوان تھے, جنازہ اتنا ہلکا. فرمایا کہ ان اللہ حاملۃ غیرکم, سعد کی میت کو نیچے سے تم نے اٹھا رکھا ہے, اوپر سے اللہ کے فرشتے نے اٹھا رکھا. کتنی محنت ہے, چار سال. شہید ہو گئے, دفن کر دیے گئے. ان کی والدہ کو صبر نہیں آ رہا, مسلسل روئے جا رہے بیٹے کے فراق میں, روئے جا رہی, آنسو بہائے جا رہے. اللہ کے نبی کو خبر دی گئی کہ سعد بن معاذ کی والدہ کو قرار نہیں آ رہا, بہت رو رہی, اور اس کو ایک خوشخبری دو تاکہ اس کے آنسو بند ہو جائیں. اللہ یرق و دمع ام سعد, سعد کی والدہ کے آنسو رک جائیں گے, تھم جائیں گے. اس کو خبر دو کہ ان ابنا کی اول من یضحک اللہ الیہ یوم القیامہ, تیرا بیٹا وہ پہلا شخص ہوگا قیامت کے جسے دیکھ کر اللہ تعالیٰ مسکرائے گا. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ جس بندے پر مسکرائے گا وہ تیرا بیٹا سعد بن معاذ. کتنی عمر تھی؟ صرف چار سال پیغمبر علیہ السلام کی صحبت میں گزارے. ہیرا بن گئے, ایک جوہر بن گئے بہترین, اور اللہ نے ایسا قبول کر لیا. یہ باتیں سوچنے اور سمجھنے کی, اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ اپنی اس عمر کو ہم غنیمت جانیں. کچھ بنانے کی ضرورت نہیں, بنا بنایا موجود ہے. توحید موجود ہے, عقیدہ موجود ہے, منہج موجود ہے, عمل موجود ہے, نبی کی دعوت موجود ہے. قیامت کے اس سوال کی آج تیاری کر لو. ماذا اجبتم المرسلین, لوگوں بتاؤ مجھے ایک سوال کا جواب دو کہ تم نے میرے نبی کی دعوت کا کیا جواب دیا, میرے نبی کی سنت کا کیا جواب دیا تھا. نبی کا طریقہ, نبی کا عمل تمہارے سامنے سورج سے زیادہ روشن موجود تھا, تم نے کیا اس کا جواب دیا, اس کو قبول کیا یا نہیں کیا؟ نبی کی سنت چمک رہی ہے,
پھر نماز اس طریقے سے پڑھو، نہیں ہم حنفی ہیں شافعی ہیں، اپنے امام کے طریقے پر پڑھیں گے. تو نبی کی دعوت کہاں گئی، نبی کی سنت کہاں گئی؟ یہ کوئی جواب ہے؟ نبی کی دعوت کے مقابلے میں کوئی جواب ہے؟ یہ ائمہ کون ہوتے ہیں نبی کے مقابلے میں؟ یہ کون سی فکر ہے، کون سا عقیدہ اور منہج ہے؟ یہ تعلق بالرسول ہو بڑی پختگی کے ساتھ، اطاعت ہو، عمل صالح ہو، سچی آپ کی پیروی ہو، ہر عمل آپ کے طریقے کے مطابق ہو، بدعت سے نفرت ہو، یہ نئے نئے راستے، نئے نئے طرق، اپنے آپ کو ان سے بچا کر رکھو، نبی کی اتباع کرو. تو یہ عمر کا حصہ جو ہے، پھر چند لمحات بھی بڑے کارآمد ہوتے ہیں. اس نوبارت کا قصہ آپ کئی بار سن چکے، مسند احمد کی حدیث ہے. نبی علیہ السلام مدینہ سے باہر کھڑے ہیں اپنے صحابہ کے ساتھ، تیزی سے آ رہے ہیں، اپنے اونٹ کو دوڑاتے ہوئے، یوز یور ناقت ہو کے الفاظ، یہ ایزا جو ہے وہ اونٹنی کی آخری رفتار ہوتی، اس سے زیادہ اونٹنی دوڑ ہی نہیں سکتی، اس طرح دوڑاتا ہوا آ رہا. آپ نے اس کی رفتار دیکھی، کن ہو یوری تو لگتا ہے یہ آنے والا تمہارے پاس آ رہا ہے، تم سے ملنے آ رہا ہے. اتنا تیزی سے سفر کرنا کسی اعلی مقصد کی خاطر ہوتا ہے، اعلی مقصد دین ہے، لگتا ہے ہم سے ملنے آ رہا ہے، دین کی خاطر آ رہا ہے، قریب آ گیا. نبی علیہ السلام نے پوچھا اس سے، من اين اقبلت، کہاں سے آ رہے؟ کہتا اقبلت من اہلی و مالی و عشیرتی، اپنے خاندان کو چھوڑ کے آ رہا ہوں، اپنی تجارتوں کو چھوڑ کر آ رہا ہوں، اپنی قوم برادری کو چھوڑ کر آ رہا ہوں. تو جانا کہاں چاہتے ہو؟ اريد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخصیت سے ملنا چاہتا ہوں جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ میں محمد ہوں. بڑا خوش ہوا، بڑا خوش ہوا. کہا کہ ایک سوال کا جواب آپ ہی دے سکتے ہیں، نہ کسی کا باپ دادا دے سکتا ہے، نہ کسی کا امام مرشد اور پیر دے سکتے، آپ دے سکتے. کیا جواب، کیا سوال؟ اخبرنی بعمل اذا عملت دخلت الجنہ، اس بندے ٹکے عمل کی نشاندہی کر دیجئے جس کو میں اپنا لوں، پلے سے باندھ لوں اور جنت میں پہنچ جاؤں. یہ جنت کے مشتاقین، جنت میں پہنچ جاؤں، اس عمل کی نشاندہی کر دیجئے. تو آپ نے ارکان خمسہ کی تعلیم دی، ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، سب سے اللہ کی توحید، کوئی معبود حق نہیں، صرف اللہ معبود حق ہے، اس کو اپنا عقیدہ بنا دو. محمد اللہ کا سچا رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو اپنا عقیدہ بنا دو. پھر وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان فتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا، پھر تم نمازیں پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، اگر طاقت ہے تو زکاۃ دو. یہ ارکان خمسہ ہر حال میں ضروری ہیں جنت کے داخلے کے، کامیابی سے اپنا لو. سمجھ گیا؟ جو کچھ آپ نے فرما دیا اس پر کمی بیشی نہیں کروں گا، یہ دین کی روح ہے، یہ ذوق پیدا کرو. یہ اضافے دین میں کہاں سے آ گئے؟ ابھی یہ ربیع الاول کا مہینہ گزرا، جو کچھ اس قوم نے کیا یہ کہاں سے آیا؟ یہ سارے شر امور جن کا انجام جہنم کی آگ ہے، کوئی کمی بیشی نہیں کروں گے، اس بات پر پکا ہو جاؤں گا. اور کہا کہ میں اپنی قوم کو جا کے بتاتا ہوں کہ میں اللہ کے سچے رسول سے مل کر آ رہا ہوں، جنت کا پروانہ لے کر آ رہا ہوں. واپس مڑا تو اس کی اونٹنی کا پاؤں ایک بل میں داخل ہو گیا، وہ توازن بگڑا اور نیچے گر گیا، گردن کے بل شہید ہو گیا. علیہ بن رجل فرمایا اس بندے کو اٹھا کر میرے پاس لاؤ. صحابہ اٹھا کر گئے، فرتے محبت سے آپ نے اپنا چہرہ اس کے قریب کیا، پھر فوراً پیچھے ہو گئے. صحابہ حیران کہ آپ اس کے چہرے کے قریب ہوئے اس کو پیار کرنے کے لیے، اس کو چومنے کے لیے، پھر فوراً پیچھے ہٹ گئے. جانتے پیچھے کیوں ہٹا؟ انی رہی تو بلا کہیں نہیں،
یدوسان فی فیہ من ثمار الجنہ، اللہ کے دو فرشتے یہاں کھڑے تھے، اس کے منہ میں جنت کے میوے ڈال رہے تھے۔ کتنی گھڑیاں گزری دین اسلام میں، ابھی دین سیکھا ہے عمل نہیں کیا، مگر جذبہ صادقہ، نیت، فہم کہ جو سوال میرے ذہن میں ہے اس کا جواب مجھے نہ کسی امام سے چاہیے، نہ کسی پیر سے چاہیے، نہ کسی باپ دادا سے چاہیے، اس کا جواب اللہ کے حبیب اور اللہ کے رسول سے چاہیے۔ سن لیا اور قبول کر لیا۔ فرمایا کہ جو فرشتے اس کے منہ میں میوے ڈال رہے تھے جنت کے، اس سے میں نے اندازہ کر لیا کہ یہ بندہ بھوکا اور پیاسا تھا، اللہ کو اس کی بھوک اور پیاس برداشت نہیں لگی، برداشت نہیں ہوئی، ملائکہ کو بھیج دیا۔ میرے بندے کی ایک طلب تھی، ایک حرص تھی کہ اللہ کے نبی سے مل لوں، دین سیکھ لوں، ایک ہی طلب تھی، نہ اس کو کھانے کا ہوش، نہ پینے کا ہوش، حتیٰ کہ فوت ہو گیا۔ اللہ نے جنت کی ضیافتیں بھیج دی اپنے اس بندے کی خاطر، بڑا قدردان ہے وہ، مگر دائرہ محدود ہے اللہ کے نبی کی اتباع کر، کسی فکر کو لے کر وہ چلا، اور کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ عمل قلیلا اجر کثیرا، عمل کا موقع نہیں ملا، اجر و ثواب کی گانٹھیں باندھ کے جنت میں پہنچ چکے، عمل کا موقع نہیں ملا۔ تو اس تناظر میں یہ 60 اور 70 سال کی عمر کم نہیں، ضابطہ حیات موجود ہے ہمارے سامنے، جنت کا پروگرام موجود ہے، اللہ کے نبی ضمانت دے گئے کہ میں جنت کا پورا پروگرام دے چکا ہوں، اور پورا پروگرام بھی ایسا کہ اس کی رات اور دن برابر، نور ہی نور ہے، بالکل واضح، چمکدار، روشن، کوئی خفا نہیں، کوئی اندھیرا نہیں، ہر چیز واضح۔ تو ان فرامین نے تو ہم پر حجت قائم کر دی۔ اب پوچھو اپنے آپ سے کیا چاہیے، جنت کا شوق ہے یا نہیں؟ ان مشتاقین جنت کی طرف جھانکے تھے، ابو دحدہ رضی اللہ عنہ، 600 درخت باغ، ان کے باغ میں کھجوروں کے 600 درخت، قصہ طویل ہے۔ ایک درخت کی بات ہو رہی تھی کہ یہ دے دو اپنے بھائی کو، تمہیں جنت میں ایک درخت مل جائے گا۔ دل میں ایک بات ٹھان لی، اس بندے کو بلایا، وہ بندہ تیار نہیں ہو رہا تھا، اس درخت پر میرا انحصار ہے، یہ بھی دے دیجیے، بچے بھوکے مر جائیں گے، نہیں اپنے آپ کو تیار کر۔ اس کو بلایا اور کہا کہ یہ اپنا درخت مجھے بیچ دے، کتنی قیمت کے عوض؟ کہا میرے باغ کے عوض، یہ 600 درخت لے لو، یہ درخت مجھے دے دو۔ درخت لے لیے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ درخت میں اس کو ہبا کر دوں تو یہ سودا میرے لیے بھی جنت کا، تمہارے لیے بھی؟ تو کہا یہ درخت میں نے دے دیا، میں نے خرید لیا ہے اور اس کو دے دیا۔ 600 درختوں کا باغ، باغ میں گئے، باہر کھڑے کھڑے اپنی بیوی کو آواز، یا ام دحدہ اخرجی من الحدیقہ، ام دحدہ باغ سے باہر آ، باہر آ گئی، کیوں، کیا معاملہ، ہم نے یہ باغ بیچ دیے۔ ابو دحدہ، کتنی قیمت کے ہیں؟ کہا کہ جنت کے ایک درخت کے عوض۔ وہ آج کی عورت نہیں تھی، جزا فضا کرتی کہ بھوکے مارو گے ہمیں، سارا کاروبار بیچ دیا۔ کہا کہ ابو دحدہ مبارک ہو، تم نے گھاٹے کا سودا نہیں کیا، بڑا منفعت کا سودا مارا۔ یہ مشتاقین جنت، صحیح بخاری میں حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار تشریف فرماتے، اللہ نے جنت کا منظر سامنے کر دیا، جنت دیکھ رہے ہیں۔ فرمایا کم من عذق معلق الذي تحدا في الجنه، اس وقت جنت میں دیکھ رہا ہوں اور جنت میں پھلوں کے خوشے لٹک رہے ہیں، کھجوروں کے، انگوروں کے، اناروں کے خوشے لٹک رہے ہیں، اور ان خوشوں پر جس صحابی کا نام لکھا ہوا ہے وہ ابو دحدا ہے، کہ یہ سارے پھل ابو دحدا کے ہیں۔ یہ مشتاقین جنت، اس میں بندہ کر مخلص ہوں۔ وہ خاتون آپ کو یاد نہیں، صحیح بخاری میں قصہ اس کا، مطلب ابن عباس اپنے شکل عطا کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہ سیاہ فام خاتون سامنے سے آ رہی، فرمایا تمہیں جنتی خاتون دکھاؤں؟ جی دکھائیے، بڑا شوق۔ یہ خاتون جنتی، کالی عورت، سیاہ فام عورت، جنتی۔ ما علم کو بھی، یہ علم آپ کو کہاں سے ملا؟ یہ خبریں تو غیب کی اللہ دینے والا، آپ کو کہاں سے ملے؟
اس مجلس میں موجود تھا میں جس میں یہ خاتون آئی اور آ کر کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مرگی کے دورے پڑتے ہیں, بڑی تکلیف ہے, دعا کر دیں اللہ مجھے صحت دے, شفا دے. فرمایا کہ ان شئت دعوت لک و ان شئت صبرت ولک الجنہ, اے خاتون اگر چاہو تو دعا کر دیتا ہوں تمہارا یہ مرض ختم ہو جائے گا, اللہ شفا دے دے گا, اور چاہو تو صبر کر لو, اس بیماری کو صبر سے جھیلو گی تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, جنت کی گارنٹی. اور دھکا پکا رہے گی اس مرض پر جنت کی ضمانت, کہا کہ دعا نہ کیجیے میں صبر کروں گا. ہاں ایک دعا کر دیجیے, بعض اوقات دورہ پڑتا ہے میرا ستر کھل جاتا ہے, بس یہ دعا کر دے اللہ تعالیٰ میرے پردے کو محفوظ رکھے, میری پرہنگی ہے اس سے اللہ مجھے بچا لے, وہ دعا آپ نے کر دی. ابن عباس فرماتے ہیں اس وقت یہ عورت اپنی بیماری سے لڑ رہی ہے, مقابلہ کر رہی ہے اور پورے صبر سے جھیل رہی ہے کیونکہ جنت کا سودا کر چکی. یہ کردار ان لوگوں کا جو واقعتاً طلب جنت میں مخلص ہے. تو بھائی یہ عمریں 60-70 سال کی, جبکہ دعوت موجود ہے, منہج موجود ہے, عقیدہ توحید واضح ہے, نبی علیہ السلام کی اتباع کا پروگرام موجود ہے, تو عمر بہت لمبی ہے, اس کو غنیمت جانی ہے. عبداللہ بن عمر کے ایک قول پر بات ختم کرتا ہوں. انہوں نے فرمایا تھا ایک موقع پر, اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسيت فلا تنتظر الصباح, صحیح بخاری میں یہ قول, اگر صبح کو اٹھو تم تو شام کا انتظار نہ کرو کہ شام کے پروگرام بناؤ, یہ کھائیں گے اور وہ کھائیں گے. شام ہو تو صبح کا انتظار نہ کرو, صبح ناشتے میں یہ کرنا اور وہ کرنا انتظار نہ کرو. وخذ لمرضک من صحتک ولموتک من حیاتک, اپنی صحت میں سے کچھ حصہ اپنے مرض کے لیے رکھ لو, بیمار بھی تو ہو سکتے, اور اپنی موت کے لیے کوئی حصہ اپنی زندگی میں سے لے لو. زندگی میں ایسے کام کر جاؤ جو موت میں کام آئیں, اور صحت میں ایسے کام کر جاؤ جو مرض میں کام آئیں. وعد نفسک من اہل القبور, اور اپنے آپ کو اہل قبور میں شمار کرو, قبر والوں میں شمار کرو. اللہ تعالی ہمیں صحیح فہم عطا فرما دے, متبع رسول بنا دے, عقیدہ توحید سے ہمارے ظاہر و باطن کو منور فرما دے, اور منج تقوی عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.